رمضان المبارک کی جو خاص فضیلت ہے اس خاص فضیلت کو رمضان آنے سے پہلے ذہن میں بٹھا لیں اور رمضان المبارک پورے کا پورا اس ذوق سے گزاریں کہ ذہن میں بات موجود ہو ذہن میں کہ دراصل رمضان کیا ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو تم پر ایک عظیم المرتبت مہینہ سایہ فکن ہو رہا ہے. حضور فرماتے ہیں شہر مبارک، فرمایا یہ بڑا بڑا برکت والا مہینہ.